لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک ارشاد ہے، من زار قبری وجبت لہ شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ یہ حدیث اور اس قسم کی اور حدیثوں کی وجہ سے حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر محققین نے لکھا ہے کہ علماء کا اس بات پر اجماع ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارکہ کی زیارت اہم ترین عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے، اور اللہ تعالی شانہ کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے جو وسائل ہیں ان وسائل میں سے اہم ترین وسیلہ ہے۔ اسی وجہ سے جو شخص بھی عمرے کے لیے جاتا ہے یا حج کے لیے جاتا ہے، وہ مدینہ منورہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے کی زیارت کے لیے ضرور جاتا ہے۔ حالانکہ مدینہ منورہ جانا، روضے پاک کی زیارت کرنا، مسجد نبوی کی زیارت کرنا، یہ مناسک کے حج میں سے نہیں ہے، یہ حج کے ارکان میں سے نہیں ہے۔ وہ شخص جس پر حج فرض ہوا ہے، اگر وہ مکہ مکرمہ گیا اور حج کر کے واپس آ گیا، مدینہ منورہ نہیں گیا، تو اس کا حج ہو جائے گا، مکروہ بھی نہیں ہوگا۔ لیکن چونکہ یہ ایک اہم ترین عبادت ہے اور اللہ تعالی شانہ کے قرب کو حاصل کرنے کے وسائل میں سے اہم ترین وسیلہ ہے، تو 14 صدیوں سے امت کا یہی معمول چلا آ رہا ہے کہ جب اتنے قریب پہنچ گئے مکہ مکرمہ تک، تو اب روضہ پاک کی زیارت کر ہی لینی چاہیے۔ اور یہ محبت کا بھی تقاضا ہے، ہر مومن کو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہوتی ہے، اور اس محبت کے بغیر جو ہے وہ ایمان کامل بھی نہیں ہو سکتا۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھی، زکات اچھا، مگر نماز اچھی، روزہ اچھا،
زکات اچھی حج اچھا، مگر میں باوجود ان کے مسلمہ ہو نہیں سکتا، نہ جب تک کٹ مروں۔ خواجہ طیبہ کی عزت پہ خدا شاہد ہے کہ کامل میرا ایمہ ہو نہیں سکتا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو ہر مومن کے دل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہے، اور اس کے بغیر تو ایمان کامل ہی نہیں ہوتا۔ آپ ہی ہیں مقصود ہمارے، دل کے اجالے، آنکھ کے تارے، آپ پہ میری جان ہے قرباں، آپ ہیں مجھ کو جان سے پیارے۔ نبی کی عزت و حرمت پہ مرنا عین ایمان ہے، سر مقتل بھی ان کا ذکر کرنا عین ایمان ہے۔ ڈراتا ہے ہمیں دار و رسن سے کیوں ارے ناداں، نبی کے عشق میں سولی پہ چڑھنا عین ایمان ہے۔ جان کا تو ذکر کیا ہے عزیزان محترم، دونوں جہاں حضور پہ قربان کیجئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا بھی تقاضا یہ ہے کہ آدمی سفر کر کے مدینہ منورہ تک جائے۔ اگر حج فرض نہ ہوتا، حج فرض نہ ہوتا، مکہ مکرمہ میں کعبہ نہ ہوتا، پھر بھی عشق کا تقاضا یہ تھا کہ ایک شخص یہاں سے سفر کر کے مدینہ منورہ تک جاتا۔ ہارون عمر ابن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالی، بڑے خلیفہ گزرے ہیں، عدل و انصاف والے، یہ حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالی چونکہ وہ بغداد میں ان کا دارالخلافت تھا، غالباً بغداد میں یا بہرحال جہاں کہیں بھی تھا، تو وہاں سے وہ خلیفہ تھے، تو بار بار مدینہ منورہ جا نہیں سکتے تھے، جب بھی موقع ملتا تھا جاتے تھے، لیکن معمول ان کا یہ تھا کہ ایک شخص کو کرائے پر لیتے تھے، اجرت پر، مزدوری پر لیتے تھے، اور اسے تنخواہ دیتے تھے، اور اسے یہ کہتے تھے کہ تمہارا کام صرف اتنا ہے کہ یہاں سے مدینہ منورہ جاؤ اور میری طرف سے سلام پڑھ کر کے واپس آ جاؤ۔ تو مدینہ منورہ کی زیارت، مسجد نبوی کی زیارت، روضہ پاک کی زیارت، یہ اہم ترین عبادت ہے نمبر دو، اہم ترین عبادت ہے نمبر دو۔ اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کے جتنے وسائل ہیں، جتنے مینز ہیں اللہ کی پراکسیمیٹی کو پانے کی، ان وسائل میں سے ایک اہم وسیلہ ہے، اہم ترین وسیلہ۔ اور تیسری بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا تقاضا، محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی پیار کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کا ہمارے دل میں پیار ہو۔ امر علی الدیار دیار لیلا اقبل ذل جدار وذل جدارا، وما حب الدیار شغفن قلبی ولکن حب من سکن الدیار۔ مجنو کو لیلا سے محبت ہو گئی، تو وہ خود یہ کہتا ہے مجنو کہ امر علی الدیار دیار لیلا، اس کا نام قیس ابن عامر تھا، لیکن جب وہ محبت میں گرفتار ہو گیا تو لوگوں نے اس کو مجنو کا لقب دے دیا کہ یہ مجنو ہو گیا ہے لیلا کی محبت میں۔ اور یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا ہے، اور یہ تابعی ہے قیس ابن عامر۔ تو وہ کہتا ہے کہ امر علی الدیار دیار لیلا، میں گزرتا ہوں لیلا کی گلیوں سے، تو جب میں لیلا کی گلیوں سے گزرتا ہوں تو اقبل ذل جدار و ذل جدارا، تو میں کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں، کبھی اس دیوار کو۔ اور پھر وہ آگے کہتا ہے کہ دیکھنے والوں کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ مجھے ان دیواروں سے محبت ہے۔ وما حب الدیار شغفن قلبی، یہ جو گھر ہیں جن کو میں چوم رہا ہوں ان کی محبت میرے دل میں نہیں ہے، پھر ان کو کیوں چومتا ہے؟ اس لیے کہ ان گھروں کا جس سے تعلق ہے اس سے محبت کی وجہ سے اس کو چومتا ہوں میں۔ ولیکن حب من سکن الدیار،
تو جب کسی چیز سے محبت ہو جاتی ہے، ہمیں کسی سے محبت ہو جاتی ہے، اپنے استاد سے محبت ہوتی ہے، اپنے شیخ سے محبت ہوتی ہے، تو وہاں سے وہاں کا تذکرہ سن کر کے بھی ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے. وہاں سے کوئی آتا ہے پہچانتے نہیں، مگر وہ کہتا ہے کہ کہاں سے آپ تشریف لائے، کہ کراچی سے. اوہ کراچی سے آپ آئے. حالانکہ جس سے ہمیں محبت ہے اس کا اس کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے، لیکن ایک شہر سے دونوں آئے. تو ہمیں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جیسا عشق ہونا چاہیے، جیسی محبت ہونی چاہیے، ویسی نہیں ہے. اس وجہ سے پھیکے پھیکے جاتے ہیں اور پھیکے پھیکے آ جاتے ہیں. ایک روٹین پوری کر کے طواف بھی ہمارا پھیکا، سعی بھی ہماری پھیکی، مکہ مکرمہ کا قیام بھی پھیکا، مدینہ منورہ جانا بھی پھیکا اور وہاں کا قیام بھی پھیکا، اور بس ایسے ہی آ جاتے ہیں. اسی لیے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ جاتے ہیں تو تھک جاتے ہیں، اور ایک وقت ایسا بھی آتا ہے تین ہفتے چار ہفتے میں کہ دل یہ کرتا ہے کہ اب کب یہ ختم ہو جائے کہ گھر واپس چلے جائیں. تو میرے بھائیو، یہ جو سعادت مل رہی ہے حج کی یا عمرے کی اور اس سے پہلے یا اس کے بعد مدینہ منورہ کی زیارت کی، یہ انمول اور قیمتی نعمت ہے اللہ کی طرف سے. یہ سب کو نہیں ملتی، یہ سب کو نہیں ملتی. تیرے فضل ہی سے پہنچا، یہ تیرا کرم ہے مولا، کہاں میں کہاں مدینہ، یہ تیرا کرم ہے مولا. تیرے فضل ہی سے پہنچا، یہ تیرا کرم ہے مولا، کہاں میں کہاں مدینہ، یہ تیرا کرم ہے مولا. اور ہمارے بزرگوں میں سے حضرت رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے شاہ نفیس صاحب حسینی رحمہ اللہ تعالی، ان کا ایک عجیب شعر ہے، بارگاہ بارگاہ سید کونین میں جا کر نفیس. خود کو کہہ رہے ہیں کہ یہ نفیس، سید کونین کی بارگاہ میں جب میں پہنچ گیا تو اس کے بعد میں سوچنے لگا، بارگاہ سید کونین میں جا کر نفیس، سوچتا ہوں کیسے آیا، میں تو اس قابل نہ تھا. بارگاہ سید کونین میں جا کر نفیس، سوچتا ہوں کیسے آیا، میں تو اس قابل نہ تھا. تو یہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں، ان کو اللہ کی معرفت بھی حاصل ہوتی ہے اور اللہ تعالی شانہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت بھی حاصل ہوتی ہے. انہیں مکہ مکرمہ کیا ہے، مدینہ منورہ کیا ہے، ان دونوں جگہوں کی عظمتیں کیا ہے، ان سب چیزوں کا احساس ہوتا ہے. اس لیے اتنے نیک ہونے کے باوجود بھی ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم گندے لوگ یہاں پہنچ گئے، اور ہم لوگوں کو چونکہ کوئی احساس نہیں، اس لیے جاتے ہیں اور آ جاتے ہیں، جاتے ہیں اور آ جاتے ہیں. تو یہ بہت بڑی سعادت ہے. اب آپ حضرات میں سے کچھ لوگ وہ ہوں گے جو ڈائریکٹ یہاں سے مدینہ منورہ جائیں گے مکہ مکرمہ جائے بغیر حج سے پہلے، اور کچھ لوگ وہ ہوں گے جو پہلے مکہ مکرمہ جائیں گے اور حج سے پہلے مدینہ منورہ جائیں گے، اور کچھ لوگ وہ ہوں گے جو یہاں سے مکہ مکرمہ جائیں گے پھر حج کریں گے اور حج کرنے کے بعد پھر مدینہ منورہ جائیں گے. بہرحال جو بھی شکل ہو، مدینہ منورہ کا سفر جب شروع ہو جائے تو بہت ہی دل میں مدینہ منورہ کا تصور رہے، مسجد نبوی کا تصور رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کا تصور رہے، اور دل میں ایک شوق پیدا ہو. ہم ہماری دنیا کی باتوں میں پڑے رہیں گے تو یہ شوق پیدا نہیں ہوگا. آدمی ذرا سوچے، غور و فکر کرے کہ میں کہاں جا رہا ہوں. اللہ اکبر، مکہ مکرمہ سے اب میں مدینہ منورہ جا رہا ہوں، مدینہ منورہ جہاں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرما ہے. اور ہم اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ مٹی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کفن سے لگی ہوئی ہے، وہ اللہ کے عرش سے زیادہ افضل ہے. وہ مٹی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کفن سے لگی ہوئی ہے، وہ اللہ کے عرش سے زیادہ افضل. تو اس سے اندازہ لگاؤ کہ وہ کپڑا کتنا مبارک ہوگا اور کتنے اونچے مرتبے والا ہوگا جو خود جسد اطہر سے لگا ہوا ہے، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک کتنا اعلی ہوگا. خاکے پاکے جسد اطہر، عرش اعظم سے عزیز،
خاکے پاکے جسد اطہر عرش اعظم سے عزیز جس سے ہوتی ہے جس سے ہوتا ہے متصل شاہ والا کا کفن. تو خاک پاک قبر اطہر یعنی قبر اطہر کی جو پاک مٹی ہے وہ عرش اعظم سے عزیز کون سی مٹی جس سے ہوتا ہے متصل شاہ والا کا کفن. تو یہ اس تصور کے ساتھ جائیں اور پورے سفر میں چند چیزوں کا لحاظ رکھیں. نمبر ایک, گناہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. گناہ تو ایک مومن کی زندگی میں کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے, گناہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. گناہ جو ہے وہ زہر ہے, زہر. اس سے انسان روحانی موت مر جاتا ہے, ایمانی موت مرتا ہے, ایمان کھوکھلا ہو جاتا ہے, روحانیت کھوکھلی ہو جاتی ہے. تو گناہ تو کبھی نہیں کرنا چاہیے, اور اگر ہو جائے تو فوراً توبہ. لیکن اس مبارک سفر میں مکہ مکرمہ جاتے ہوئے, مدینہ منورہ جاتے ہوئے اس کا سوچنا بھی نہیں چاہیے. اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں تو بالکل گناہ کا تصور بھی نہیں آنا چاہیے. اور اگر گناہ کا تصور آ جائے, غلطی ہو جائے, تو خوب توبہ کریں گے ایسی جگہ کے اوپر. تو پورے سفر میں گناہ بالکل نہیں کرنا ہے, نمبر ایک. نمبر دو, وقت بالکل ضائع نہیں کرنا ہے, ایک سیکنڈ بھی ضائع نہ ہو, نمبر دو. نمبر تین, پورے سفر میں سنتوں کا خوب خیال رکھیں. یوں تو پوری زندگی میں ہر کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنا چاہیے, ہر کام. لیکن اس سفر میں خاص طور پہ بہت زیادہ سنتوں کا اہتمام ہو. عام دنوں میں کوئی مسواک نہیں کرتا, اس سفر میں ضرور مسواک کرے. سنت طریقے کے مطابق کپڑے ہوں, سنت طریقے کے مطابق اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا سارے آداب وغیرہ کی رعایت کریں. اور یہاں میں ہر سال جو ہے دوستوں سے درخواست کرتا ہوں کہ چہرے کے اوپر جو ہے وہ شرعی داڑھی کو بھی اگا لیں. یہ داڑھی جو ہے اس کے بارے میں امت میں ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. لوگ سمجھیں کہ سنت ہے, سنت ہے, سنت ہے. اور سنت کا کیا معنی, اگر رکھ لیا تو ٹھیک, بہت برکتیں ہوں گی, اجر و ثواب ملے گا, اور اگر نہ رکھی تو کوئی حرج نہیں. جیسے مسواک کر لیا تو بہت اچھا, بہت برکتیں ملیں گی, بہت فضیلتیں ملیں گی. لیکن اگر کوئی مسواک نہیں کرتا تو گناہ نہیں ہوتا. تو چونکہ داڑھی کو لوگ سنت سمجھتے ہیں اس لیے کاٹنے والے کاٹتے ہیں, منڈوانے والے منڈواتے ہیں. نہیں, داڑھی سنت نہیں ہے, داڑھی واجب ہے. اور فرض چھوڑنے پر گناہ ہوتا ہے, واجب چھوڑنے پر گناہ ہوتا ہے. جیسے ہم عشاء کی نماز کے بعد وتر کی نماز واجب ہے تو اسے ہم ضرور پڑھتے ہیں, اگر قضا ہو جائے تو سنتیں چھوڑ دیتے ہیں, مگر فرض اور واجب کو ہم ادا کرتے ہیں ہر حال میں, واجب ہے یہ. تو داڑھی کو رکھنا واجب ہے, اور داڑھی کو ایک مشت رکھنا واجب ہے. ایک مشت یعنی ایک فسٹ لینگتھ ہونی چاہیے, ایسی ایک فسٹ لینگتھ ہو جائے اب آپ کاٹ سکتے ہیں. اگر کاٹنا چاہے تو ایک فسٹ کے بعد کاٹ سکتے ہیں. اس طرف بھی ایک فسٹ ہونی چاہیے. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ نیچے کی طرف جو ہے ماشاءاللہ ان کی شریر داڑھی ہوتی ہے مگر سائڈ پر سے وہ ٹرم کرتے رہتے ہیں. نہیں, ادھر بھی ایک فسٹ ہونی چاہیے. ایک فسٹ کے بعد کاٹنے کی اجازت ہے, ایک فسٹ سے پہلے کاٹنے کی اجازت نہیں. تو اگر کوئی منڈواتا ہے تو بہت ہی برا ہے, کترتا ہے یہ بھی برا ہے. ایک فسٹ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ کے در پہ جانے سے پہلے تمام گناہوں سے توبہ کر لینی ہے, اس سے بھی توبہ کرو. اس لیے کہ یہ گناہ ایسا ہے کہ کھلم کھلا ہوتا ہے. کوئی زنا کر رہا ہے چھپ چھپ کے کرتا ہے, کوئی شراب پیتا ہے چھپ چھپ کے, یہ کھلم کھلا گناہ. اور یہ گناہ ایسا ہوتا ہے کہ نماز کے دوران میں بھی ہوتا ہے, نماز پڑھتے ہوئے بھی, طواف کرتے ہوئے بھی یہ داڑھی کٹی ہوئی ہے. اس لیے توبہ کر لیجیے. اس سے میرے حضرت رحمت اللہ علیہ کے حالات میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ آپ مسجد نبوی سے نکلے تو پاکستان کے ایک صاحب آئے تھے حج عمرہ کے لیے, تو حضرت مولانا یوسف لدھیانوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ, بہت بڑے عالم, نام انہوں نے سن رکھا تھا, اور ان کو پتا تھا کہ حضرت تشریف لائے ہوئے ہیں. تو ڈھونڈ رہے تھے تو کسی نے کہا کہ وہ حضرت جا رہے ہیں. حج میں ایسا ہوتا ہے, وہ حضرت جا رہے ہیں. انہوں نے پیچھا کیا حضرت کا, اور حضرت بس باہر نکلے ہی ہوئے تھے کہ انہوں نے مسافہ ملاقات کی, اور مسافہ اور ملاقات کی, اور انہوں نے کہا کہ حضرت بس آپ کی تلاش میں تھا, آپ سے ملاقات ہو گئی, بہت خوشی ہوئی, بس ابھی ابھی روزہ پاک سے سلام پیش کر کے آ رہا تھا کہ کسی نے بتایا کہ آپ جا رہے ہیں. یہ اس نے کارگزاری کے طور پر سنایا, تو بس جب
حضرت نے یہ سنا کہ میں روضہ پاک سے سلام پیش کر کے آ رہا تھا تو کسی نے بتایا، حضرت رونے لگی اور زارو قطار روئے، بہت روئے، بہت روئے حضرت. تو حضرت روئے اور جب حضرت کو کچھ ہمت ہوئی تو ان کی طرف دیکھ کر کے کہا کہ تم مجھے پوچھیں گے نہیں کہ میں کیوں بہت رویا؟ تو کہا کہ حضرت بتائیے آپ کیوں بہت روئے. تو کہا میں اس لیے بہت رویا کہ تم نے یہ کہا کہ میں روضہ پاک پر سلام پیش کر کے آ رہا ہوں، تو مجھے یہ رونا آیا کہ تمہاری شکل کو دیکھ کر میرے نبی کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی. کہا میرے نبی کی تکلیف کی وجہ سے میں رویا. تو میرے بھائی جب ہم جاتے ہیں تو ہمارا اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر مبارک میں زندہ ہیں، اور زندہ ہیں اور وہ ہمیں دیکھ بھی پاتے ہیں، ہمارے سلام کا جواب بھی دیتے ہیں. یہ اللہ تعالی شانہ نے سب کچھ، تو جب ہم ان کے حکم کی خلاف ورزی کر کے ان کے سامنے جاتے ہوں گے، ان کے نزدیک تو دین بہت محبوب تھا، تو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. دو غیر مسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مدینہ منورہ ملنے کے لیے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور ان کے چہروں کے اوپر داڑیاں نہیں تھی، غیر مسلم، مسلم نہیں غیر مسلم. تو جب آپ نے نظر اٹھا کر کے ان کی طرف دیکھا اور دیکھا کہ چہرے کے اوپر داڑھی نہیں ہے تو یوں کر کے چہرہ پھیر لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو غیر مسلم کے چہرے پر داڑھی نہیں اور اتنی تکلیف ہوتی تھی، تو اپنوں کے چہروں پہ داڑھی نہ ہو تو کتنی تکلیف ہوگی. اس لیے میرے بھائیو آج جو ہیں جو لوگ تراشتے رہتے ہیں، کاٹتے رہتے ہیں ادھر ادھر، نہ واقفیت کی وجہ سے طے کر لو کہ آج سے ہم جو ہے داڑھی رکھیں گے پوری ایک مشت، کاٹیں گے تو ایک مشت کے بعد، ادھر بھی کاٹیں گے تو ایک مشت کے بعد، ایک فسٹ کے بعد. اور جن کی بالکل داڑھی نہیں ہے وہ بھی، جو داڑھی کاٹتے ہیں وہ بھی یہ نیت کر لیں کہ انشاءاللہ آج سے ہماری. حضرت قاری فتح محمد پانی پتی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے قاری، بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں ہمارے، مدینہ منورہ میں انتقال ہوا، دفن بھی وہیں ہوئے. وہ یہ فرماتے تھے کہ برکت والے نبی کی برکت والی سنت سے اپنے چہرے کو آراستہ کر، تیرا چہرہ بھی برکت والا ہو جائے گا. برکت والے نبی کی برکت والی سنت سے اپنے چہرے کو آراستہ کر، اپنے چہرے کو اڈون کر، ڈیکوریٹ کر، تو تیرا چہرہ بھی برکت والا ہو جائے گا. اللہ تعالی شانو ہمیں توفیق دے. تو بھائی میرے بھائیو آج ہی نیت کر لو، ہاں یہاں نیت کر لو کہ انشاءاللہ ہم یہ کام اب نہیں کریں گے، یہ گناہ. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ پورے سفر میں ایک تو گناہ نہیں کرنا ہے، نمبر دو وقت ضائع نہیں کرنا ہے، یہ تو زندگی کا، یہ دو چیزیں تو زندگی بھر کے لیے ہے، اور نمبر تین پورے سفر میں زیادہ سے زیادہ سنتیں، اور پورے سفر میں پورے ہر کام سنت کے مطابق کرو، گاڑی میں بیٹھو سنت طریقے کے مطابق، گاڑی سے اترو سنت طریقے کے مطابق، کھانے کے لیے بیٹھو سنت طریقے کے مطابق. سنتوں پر جو ہے کتابیں ملتی ہیں تو وہ خرید لیجیے اور ان میں سنتیں سیکھو، اور زندگیوں میں سنت لاؤ میرے بھائی. صرف حج کے دوران نہیں، یہ حج اور عمرہ اور یہ زیارت مدینہ منورہ یہ بہانہ بن جائے اور ایک ذریعہ بن جائے ہماری زندگیوں کے بدلنے کا، کہ پہلے سنتیں نہیں تھیں اب سنتیں آ جائے. نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ تمہیں محبوب بنا دے گا. جو لوگ سنتوں پر عمل کرتے ہیں، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نقل کرتے ہیں، وہ اللہ کے محبوب ہو جاتے ہیں اور وہ مغفور بھی ہو جاتے ہیں، ان کے گناہ بھی بخش دیے جاتے ہیں. اسی چھوٹی چھوٹی سنتوں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرو، زندگی میں پورا دین آ جائے. ہمارا دین کیسے آئے اس کی فکر کرنی ہے ہمیں، علماء کے پاس بیٹھ کر سیکھنا ہے، پھر اس پہ عمل کرنا ہے، اور دوسروں کی زندگیوں میں یہ ہماری زندگی میں جو چیز آئے وہ دوسروں کی زندگی میں کیسے آ جائے اس کی فکر کرنی ہے. اللہ ہمیں توفیق دے. تو پورے راستے میں سنتوں کا اہتمام، اور درود شریف کی کثرت ہو، درود شریف خوب پڑھے، درود شریف پڑھے، درود شریف پڑھتا جائے درود شریف. اور درود شریف کے بارے میں عرض یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں بات چیت میں مشغول رہتے ہیں اس لیے تھوڑا مشکل ہوتا ہے، تو ٹارگٹ بنا لے کہ مجھے مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے کم سے کم 5000 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 3000 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اگر نیند آ جائے تو کوئی حرج نہیں، اس کی فکر مت کرو، گاڑی میں نیند آ جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن ادھر ادھر کی باتوں کی وجہ سے یہ درود شریف وغیرہ نہ پڑھیں یہ غلط ہوگا. درود شریف خوب پڑھیں،
اس لیے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب امتی درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ نے کچھ فرشتے مقرر کیے ہیں، وہ فرشتے وہاں جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور وہاں پیغام دیتے ہیں کہ فلاں کا بیٹا فلاں یا فلاں کی بیٹی فلاں آپ پر درود بھیج رہی ہے یا بھیج رہا ہے. تو ہمارے مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے ہمارا نام شروع ہو جائے گا وہاں، اس لیے درود پاک خوب پڑھو. اور یہاں پر بھی معمول بنا دو کہ روزانہ کم سے کم 300 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. لمبا نہ پڑھ سکے تو مختصر پڑھو، صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، ہر پرابلم کا حل ہے صلی علی محمد. آپ فقر میں ہیں تو درود شریف خوب پڑھو، بیماری ہے تو درود شریف خوب پڑھو، انگزائٹی ہے ڈپریشن ہے تو درود شریف خوب پڑھو، کورٹ میں کیس چل رہا ہے تو درود شریف خوب پڑھو، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، درود شریف خوب پڑھو وہاں جاتے جاتے. اور ساتھ میں یہ بھی خیال رہے کہ سفر کے لیے سیرت طیبہ پر کوئی کتاب لے لیجیے آپ کی پسندیدہ زبان میں، اور جاتے جاتے سیرت بھی پڑھو، اس لیے کہ جب سیرت پڑھیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف عالی آپ کے سامنے آئیں گے تو دل میں عظمت اور محبت بڑھے گی کہ اوہ اتنی بڑی شخصیت کے پاس میں جا رہا ہوں. تو سیرت کی کتاب بھی لے لیں اور سیرت کو بھی راستے میں پڑھیں، اور اگر اشعار کی کوئی کتاب ہے تو اشعار کی کتاب بھی لے لیں، اگر آپ اردو میں اشعار جانتے ہیں انگلش میں اشعار ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ بھی پڑھیں، اس سے بھی عظمت اور محبت بڑھتی ہے. اور میرے حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص بھی مدینہ منورہ کا سفر کرے اس کو کوشش کرنی چاہیے کہ مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے 1000 مرتبہ انا آتینا کل کوثر پڑھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا ثواب پہنچا دے. یہ بھی مفید چیز ہے، اس لیے کہ اس میں بھی یہ ہوگا کہ انا آتینا کل کوثر پڑھ کر آپ جب ثواب پہنچائیں گے، اسی طرح مکہ مکرمہ میں بھی کم سے کم ایک طواف یا ایک عمرہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ثواب پہنچاؤ تو آپ کا پھر وہاں نام پہنچے گا کہ فلاں نے آپ پر. بھائی انسان کی فطرت ہے کہ جب کوئی ہمارے اوپر احسان کرتا ہے تو اس سے جب ملاقات ہوتی ہے تو پیار محبت بڑھتا ہے. تو انا آتینا کل کوثر 1000 مرتبہ پڑھ لیں. بہرحال گناہوں سے بچتے ہوئے، لایانی سے بچتے ہوئے، سنتوں کی اتباع کے ساتھ سیرت پڑھتے پڑھتے، درود شریف پڑھتے پڑھتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اصال ثواب کرتے ہوئے مدینہ منورہ کے راستے کو طے کرنا ہے. جب مدینہ منورہ نظر آئے تو شوق اور بڑھ جانا چاہیے، اور اب تو بس درود شریف خوب ہو. جیسے ہی مدینہ منورہ کی دیواریں نظر آنے لگے تو درود شریف خوب ہو، اور جب بالآخر مسجد نبوی نظر آئے تو شوق بھی بڑھ جانا چاہیے اور درود شریف اور بڑھ جانا چاہیے. لوگ باتوں میں لگے رہتے ہیں، ادھر ادھر دیکھنے میں لگے رہتے ہیں، بلڈنگوں کو، مارکیٹ پلیس کو، نہیں ڈھونڈو. جب مدینہ منورہ نظر آئے تو یوں دیکھتے رہو کہ کہیں مسجد کہاں نظر آئی مسجد، جب وہ گنبد وہ مینارٹ نظر آئے تو درود شریف اور بڑھ جانا چاہیے. اور اگر ایسی جگہ سے آپ کی گاڑی جا رہی ہے جہاں سے گنبد خضرا نظر آ جائے تو پھر درود شریف کیا، آنکھوں سے مسلادھار بارش برسنی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. عشق نبوی کا یہ تقاضا ہے خوب درود شریف اس وقت ہو، اور اس وقت یہ سوچے کہ یہ میرا مقدر، یہ میرے جیسے گنہگار کا یہ مقدر کہ اللہ تعالیٰ شانہ نے مجھے وہاں پہنچا دیا جہاں اللہ کی کائنات میں جو سب سے افضل ہے وہ آرام فرما رہے ہیں. خدا سے تو کم اور سب سے اعلی، خدا سے تو کم اور سب سے اعلی، دو عالم سے بالا ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں مجھے پہنچا دیا، مدینہ منورہ میں پہنچایا، مسجد نبی کے پاس پہنچا دیا، گنبد خضرا کے پاس پہنچا دیا. اور یہی کیفیت ہر سفر میں ہونی چاہیے. اور درود شریف پڑھتے پڑھتے اپنی ہوٹل میں جائیں، ہوٹل میں سیٹل ڈاؤن وغیرہ ہو جائے. میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ عورتوں کے لیے تو افضل اور زیادہ پسندیدہ یہی ہے کہ وہ اپنی نمازیں اپنے کمروں میں پڑھ لیں، اپنے گھر میں پڑھ لیں. اور مردوں کے لیے افضل یہ ہے کہ بلکہ سنت موقعہ ہے، اور بعض علماء نے واجب لکھا ہے کہ مسجد میں آ کر کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں. تو یہ تیاری وغیرہ جب ہو رہی ہے، سیٹل ڈاؤن ہو رہے ہیں، تو کبھی کبھی ویٹنگ روم میں انتظار بھی کرنا پڑتا ہے، تو اس میں اگر اذان ہو جائے تو جا کر کے نماز پڑھ لیں، نماز با جماعت نہ چھوڑیں مرد حضرات. اور عورتیں وہیں پڑھ لیں جہاں ہیں وہاں، وہ بعد میں کمرے میں جا کر کے بھی پڑھ سکتی ہیں. بہرحال اپنا رہائش اور اکوموڈیشن وغیرہ کا سارا انتظام وغیرہ کر لیں، اور کرنے کے بعد
پھر جو ہے کوشش یہ کرنی ہے کہ جلدی سے جلدی مسجد نبوی میں پہنچیں. جیسے مکہ مکرمہ عرض کیا گیا تھا کہ مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد مستحب یہ ہے کہ اول فرصت میں مسجد حرام میں پہنچے, یہاں اول فرصت میں مسجد نبوی میں پہنچے. مگر یہ ضروری نہیں ہے کہ اول فرصت میں مسجد نبوی میں پہنچ کر کے صلاۃ وسلام پڑھنے کے لیے جانا ضروری ہے. آرام ہے, فریش ہے اور ذہن حاضر ہے, استحضار وغیرہ ہے, سستی غفلت نہیں ہے تھکاوٹ کی وجہ سے, تو فوراً چلے جائیں, کوئی حرج نہیں. لیکن اگر ایسا لگتا ہے کہ نہیں بہت کم سوئے ہیں, بہت لمبا سفر رہا ہے, اس وقت بشاشت نہیں رہے گی, تو کوئی بات نہیں, مسجد نبوی میں جا کر کے اپنی نماز وغیرہ پڑھ کر کے واپس چلے جائیں, تھوڑا آرام کر لیں اور آرام کرنے کے بعد پھر سلام پڑھنے کے لیے جائیں. بہرحال اب اول فرصت میں مسجد نبوی میں چلے جائیں, اور پھر جو ہے سلام پڑھنے کے لیے جب جانا ہو تو اس سے پہلے غسل وغیرہ کریں. تو طریقہ یہ ہے کہ غسل وغیرہ کر لیں, اور جو زائد بال وغیرہ ہیں وہ بھی صاف کر لیں, جیسے ہم عید کے دن کرتے ہیں. داڑھی کو ہاتھ نہ لگائے بھائی, داڑھی کو ہاتھ نہ لگائے, اب آج ہی سے داڑھی کو ہاتھ نہ لگائے. داڑھی پوری شرعی ہونی چاہیے, اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے. اور غسل وغیرہ کر لیں, اس کے بعد سنت طریقے کے مطابق لباس پہنے اور خوشبو وشبو لگائے, اور درود شریف پڑھتے پڑھتے مسجد نبوی کی طرف جائے, اور جیب میں کچھ ریال رکھے, کوئی غریب نظر آ جائے تو اسے صدقہ کرے, اور صدقہ کرنے کے بعد جو ہے پھر مسجد نبوی میں سنت طریقے کے مطابق داخل ہو. سنت طریقے کے مطابق ہر مسجد میں داخل ہونا چاہیے, پہلے دایاں پاؤں پھر پڑھے بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک, اور اس کے بعد جو ہے وہ اعتکاف کی نیت کر لی. ہر مسجد میں داخل ہونے کے بعد اعتکاف کی نیت کر لیا کرو. آج بھی اگر کسی نے اعتکاف کی نیت نہیں کی ہے تو کر لیجئے کہ اللہ جب تک میں مسجد میں ہوں میں اعتکاف کی نیت کر رہا ہوں. اب علماء نے لکھا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ باب جبریل سے داخل ہو, باب جبریل سے داخل نہ ہو سکے تو باب السلام سے. لیکن آج کل حج میں بھی اور عمرے میں بھی ہجوم بہت زیادہ ہوتا ہے, تو وہاں ریسٹرکشنز بہت ہیں, تو نارملی تو سلام پڑھنے کے لیے جاتے ہیں باب السلام سے, وہیں سے جانے کا موقع ملتا ہے سلام پڑھنے کے لیے جانے کا. تو جس دروازے سے داخل ہو سکے مسجد نبی میں پہلے داخل ہو جائیں, جس دروازے سے داخل ہو سکے. مسجد نبی اب بہت بڑی ہو گئی ہے, نئے لوگوں کے لیے بہت مشکل, اور اب باب السلام سے جو بھی داخل ہوتا ہے تو وہاں باب السلام سے داخل ہونے کے بعد نمازیں نہیں پڑھ سکتے, اب وہاں پر صرف سلام پڑھا جاتا ہے. تو جس دروازے سے داخل ہو سکے داخل ہو جائیں, مرد بھی اور عورتیں بھی. اور مسجد میں داخل ہونے کے بعد اگر مکروہ وقت نہ ہو اور جماعت کھڑی نہ ہو رہی ہو, اس لیے کہ جماعت کھڑی ہو رہی ہے تو جماعت میں شامل ہو جانا پڑے گا, مکروہ وقت ہے, فجر کی نماز کے بعد ہے, عصر کی نماز کے بعد ہے, تو نفل نہیں پڑھ سکتے. مکروہ وقت نہ ہو تو دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں. یہ دو رکعت تحیت المسجد جو ہے موقع ہو اور مکروہ وقت نہ ہو اور جماعت شروع نہ ہو رہی ہو تو ہر مسجد میں داخل ہونے پر پڑھنی چاہیے, دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں. اور دو رکعت تحیت المسجد پڑھنے کے بعد دو رکعت صلاۃ الشکر پڑھیں, شکر کی دو رکعت پڑھیں اس بات پر کہ اللہ آپ ہمیں یہاں تک لے آئے. اور دو رکعت صلاۃ الشکر پڑھنے کے بعد سجدہ شکر بجا لائے, اور سجدہ شکر کا معنی ہے کہ جب آپ سلام پھیر دیں گے صلاۃ الشکر کے بعد تو ایسے ہی شکر کا ایک سجدہ کریں, اور سجدے میں گر جائیں اور سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ جتنی مرتبہ ہو پڑھو, اور پھر اٹھ جائیں, اور اس کے بعد اللہ تعالی شانہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کریں, حمد و ثنا کریں اللہ کی, پھر درود پاک پڑھیں, اور پھر اللہ سے کہیں کہ یہ اللہ آپ کا بڑا کرم ہے کہ آپ ہمیں یہاں لے آئے ہیں, یہ اللہ ہمارا آنا قبول کر لیجئے, یہ اللہ ہم نے جو حج کیا ہے وہ قبول کر لیجئے, جو ہماری عبادتیں ہوئی ہیں وہ قبول کر لیجئے, اور اگر حج باقی ہے تو یہ اللہ ہمارا حج ہونے والا ہے اس میں آسانی پیدا کیجئے, قبولیت والا حج عطا کیجئے, اور اے اللہ آپ ہمیں یہ ہماری زیارت کو بھی قبول کیجئے, اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے مطابق ہمیں آداب اختیار کرنے کی توفیق عطا کیجئے, اللہ یہاں رہتے ہوئے کوئی کام جو ہے وہ ہم سے غلط نہ ہو, اللہ آپ ہماری حفاظت کیجئے, نفس اور شیطان سے ہمیں بچا کے رکھیے, خوب دعا کیجئے. اب یہ جو میں نے عرض کیا کہ مسجد نبی میں جانا ہے, مسجد نبی میں دو رکعت تحیت المسجد پڑھنی ہے, دو رکعت صلاۃ الشکر پڑھنی ہے, اور سجدہ شکر بجا لانا ہے,
تو کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ روضت من ریاض الجنہ میں جا کر یہ کام کریں، یعنی بہتر یہ ہے کہ روضت من ریاض الجنہ میں جا کر یہ کام کریں. اور روضت من ریاض الجنہ کس کو کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک اور ممبر، آج کل جہاں ممبر ہے تو ممبر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے درمیان کی جگہ کو روضت من ریاض الجنہ کہتے ہیں. تو اگر وہاں تک پہنچ سکے تو ٹھیک ہے، لیکن آج کل ریسٹرکشنز بہت ہوتے ہیں، وہ مشکل ہوگا. تو آپ جہاں کہیں موقع مل جائے تحیت المسجد پڑھ لیں، اس کے بعد دو صلاۃ الشکر پڑھ لیں، اس کے بعد سجدہ شکر بجا لائیں، اور روضۃ من ریاض الجنہ جو ہے، روضۃ من ریاض الجنہ یہ جنت کی کے باغات میں سے ایک باغ ہے یہ ٹکڑا. اور اس کے بارے میں یہ حدیث ہے کہ ما بین بیتی و ممبری، میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان کی جو جگہ ہے وہ روضۃ من ریاض الجنہ، یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے. تو اس کے بارے میں مختلف توجیحات کی ہے علماء نے، اس میں سے ایک توجیح یہ ہے کہ یہ پوری زمین جو ہے وہ تو زمین ہے، مگر وہ حصہ جنت میں سے لا کر کے رکھ دیا گیا ہے، ایک توجیح یہ ہے. دوسری توجیح یہ ہے کہ وہ بھی زمین ہی کا حصہ ہے، لیکن وہ اتنا برکت والا ہے کہ جب یہ زمین فنا ہوگی تو اتنا حصہ فنا نہیں ہوگا، اسے جنت میں جا کر کے جنت کا حصہ بنا دیا جائے گا. اور تیسرا معنی یہ ہے کہ یہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے، اس کا مطلب یہ کہ جو شخص بھی زیادہ سے زیادہ اس حصے میں آ کر عبادت کرے گا اللہ اسے جنت دے دے گا. تو یہ بڑی فضیلت کی جگہ ہے یہ. تو بعد میں پھر جب آپ کو موقع ملے اور آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کس وقت یہ باؤنڈریز کھلتی ہیں، کس وقت اس میں جا سکتے ہیں، تو جانا چاہیے اور جا کر کے اس میں نمازیں بھی پڑھنی چاہیے، تلاوت بھی کرنی چاہیے. رش ہوتا ہے تو اٹھنے کے لیے کہتے ہیں تو کوئی حرج نہیں، وہ حضرات اگر منتظمین اٹھا دیں تو اٹھ جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں پر آپ کو اجر و ثواب دے گا. لیکن جب جب بھی موقع ملے اس میں جانا چاہیے، جا کر دو رکعت پڑھنی چاہیے، جا کر تلاوت کرنی چاہیے، تسبیح پڑھنی چاہیے، دعائیں کرنی چاہیے جب جب بھی موقع ملے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ افضل تو یہی ہے کہ اس میں جا کر کے یہ سارے کام کرے، لیکن ہوگا نہیں، یہ مشکل ہوگا خاص طور پہ نئے آدمی کے لیے. تو مسجد نبی میں جہاں کہیں موقع مل جائے یہ کام کر لیں، اور ان کاموں کو کرنے کے بعد اب پھر سلام پڑھنے کے لیے جائیں. تو سلام پڑھنے کے لیے جب آپ جائیں گے تو آگے کا جو حصہ ہے پرانا، اس میں رائٹ ہینڈ سائڈ پر باب السلام ہے، وہ تو آپ کسی کو بھی پوچھیں گے کہ سلام پڑھنے کے لیے جانا ہے تو آپ کو وہیں، اس سے کبھی ایک ہی جگہ سے چلتے ہیں. تو باب السلام سے داخل ہونا ہے، اور باب السلام سے داخل ہو کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار تک پہنچنا ہے اور وہاں جا کر کے سلام پڑھنا ہے. اب جو ہے جب جا رہے ہیں تو دل میں یہ خیال ہو کہ بھئی میں تو بہت گندا آدمی ہوں، میں برا آدمی ہوں، یہ اللہ معاف کر دے، تو زبان پر استغفار بھی ہو اور درود پاک بھی ہو، استغفر اللہ استغفر اللہ، اے اللہ میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، مجھے آپ پاک کر دیجئے، وہاں پہنچنے سے پہلے پاک کر دیجئے، صاف کر دیجئے، اللہ میں عہد کرتا ہوں کہ میں اب سے کوئی گناہ نہیں کروں گا، اور درود بھی پڑھیں. درود پڑھے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، بڑا درود شریف پڑھے، درود ابراہیمی. تو استغفار کرتے ہوئے، درود شریف پڑھتے ہوئے، خود کو گنہگار سمجھتے ہوئے، خود کو نالائق سمجھتے ہوئے آپ باب السلام سے داخل ہو کر کے چلتے رہیں. آپ وہاں پہنچ کر کے دیکھیں گے کہ جیسے جیسے آپ روزے کے قریب جائیں، اب جب باب السلام سے آپ داخل ہوں گے تو رائٹ ہینڈ سائڈ پر قبلہ ہوگا. اب چلتے رہیں گے چلتے رہیں گے تو بالکل دوسرے کنارے پر رائٹ ہینڈ سائڈ پر قبلہ ہوگا، اور لیفٹ ہینڈ سائڈ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہوگا. تو آپ یہ سمجھیے کہ چلتے چلتے دائیں طرف جب محراب آئے گا جہاں سے پہلے نمازیں ہوا کرتی تھی، اب نمازیں روضۃ من ریاض الجنہ سے ہو رہی ہے، تو جب محراب آئے گا تو محراب آنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ بیچ میں پارٹیشن ہو جاتا ہے. تو پارٹیشن کے لیفٹ ہینڈ سائڈ سے اگر آپ گزرتے ہیں تو وہ فاسٹ ٹریک ہے، اور پارٹیشن کے رائٹ ہینڈ سائڈ پر ہے تو رش اتنا جب نہیں ہوتا تو وہاں تھوڑا بہت کھڑا رہنے دیتے ہیں. تو آپ کوشش یہ کیجئے کہ رائٹ ہینڈ سائڈ پر آپ جائیں، لیفٹ ہینڈ سائڈ پر نہیں، رائٹ ہینڈ سائڈ پر جائیں. اور اگر رش کا ٹائم ہوتا ہے یا ہجوم بہت زیادہ ہوتا ہے تو لیفٹ اور رائٹ میں کوئی فرق نہیں ہوتا، دونوں طرف سے بس چلاتے ہیں، وہ پولیس کہتے ہیں کہ چلو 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 چلو. اور وہاں منتظمین میں سے کسی کے ساتھ بھی ہمیں بیعت بھی نہیں کرنی ہے،
ہمیں ایسا سمجھ لیا کہ بس میرے مقدر میں اتنا ہی تھا، کوئی بات نہیں، دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ، اللہ موقع دے گا تو چوتھی مرتبہ. بس وہاں جا کر کے حالات کو دیکھیں، وہاں کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنا یہ ادب کے خلاف ہوتا ہے. ہم کسی بڑے آدمی کے پاس بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو ہمارے ساتھ اگر کوئی بدتمیزی بھی کرتا ہے اور غلطی اس کی ہوتی ہے، پھر بھی ہم ادب کر لیتے ہیں کہ ان کو ایسا ہوگا کہ ہماری، تو ہمیں ادب سے رہنا ہے. تو رائٹ ہینڈ سائڈ سے ہمیں گزرنا ہے، وہ بیچ میں پارٹیشن ہے تو ایسے رائٹ ہینڈ سائڈ سے گزرنا ہے. اور رائٹ ہینڈ سائڈ سے گزرتے گزرتے جب روضہ پاک کے سامنے آپ آئیں گے تو یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کے سامنے کھڑا ہونا یہ ضروری نہیں ہے، بالکل حضرت ابو بکر کے سامنے کھڑا ہونا رضی اللہ عنہ یہ ضروری نہیں ہے. تو اب پہلے زمانے کی طرح نہیں رہا کہ 8-10 آدمی ہی وہاں ہیں اور بہت آسانی سے، اب ہجوم ہوتا ہے. تو اندازہ آپ کو ہو گیا کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچ چکے ہیں، اندازہ ہو جائے گا آپ کو. وہاں یہ تین سیٹس ہے جالیوں کی، پہلا سیٹ ہے، دوسرا سیٹ ہے اور تیسرا سیٹ ہے. پہلا سیٹ جو ہے وہ خالی ہے، تیسرا سیٹ ہے وہ خالی ہے، بیچ والے سیٹ میں تینوں حضرات آرام فرما رہے ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پہلے آتی ہے، پھر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی آتی ہے، پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آتی ہے. تو جہاں کہیں آپ کو موقع مل جائے کھڑے ہو کر کے بہت ادب کے ساتھ درود شریف استغفار پڑھتے پڑھتے اپنی نالائکی کا استحضار رکھتے ہوئے وہاں پہنچے، اور آپ کو ایسا اندازہ ہو جائے کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گیا ہوں یا وہاں سامنے کھڑا ہو گیا ہوں، تو نیچی نگاہوں کے ساتھ، نیچی نگاہوں کے ساتھ، چلا چلا کر نہیں مگر ایسی آواز سے جو سنائی دے، سلام پڑھنا چاہیے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اللہ تعالی شانہ یہ سعادت ہم سب کو قبولیت کے ساتھ بار بار نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ان کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، ہماری محبت ان کے دلوں میں پیدا فرمائے، اور اللہ تعالی شانہ ہمیں ان کے طریق پر چلائے، ان کے دین کی محبت عطا فرمائے، ان کے دین کو علماء سے سیکھ سیکھ کر اپنی زندگیوں میں جگہ دینے کی توفیق دے، اور پھر وہ دین جو ہماری زندگیوں میں آئے اس روئے زمین پر رہنے والے ایک ایک انسان تک پہنچانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، پورا دین زندگی میں آ جائے. یہ نہیں کہ چند چیزیں ہماری زندگی میں آ گئی اور ہم بہت خوش ہو گئے کہ میں دیندار ہو گیا، نہیں، تمام گناہ نکل جاوے اور تمام اچھائیاں آ جائے، ظاہری دین بھی آ جائے اور باطنی دین بھی آ جائے. دل کی جو چیزیں وہ بھی آنی چاہیے، حسد نکل جاوے، کینہ نکل جاوے، بغض نکل جاوے. اگر یہ چیزیں نہیں نکلی تو ایسا ہی ہے جیسا کہ ایک آدمی ادھر زنا کر رہا ہے، شراب پی رہا ہے، وہ ظاہری گناہوں میں مبتلا ہے، اور ہمارے دل میں کینہ ہے، حسد ہے، تو ہم باطنی گناہوں میں مبتلا ہے. پورا دن آ جائے، اور اس کے لیے محنت بھی کرنی ہے، کوشش بھی کرنی ہے، اور اللہ سے رو رو کر مانگنا ہے کہ اللہ ہمیں پورا دن دے دیجیے، ہماری زندگی میں پورا دن آ جائے. تو سلام پڑھنا ہے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. جو علماء ہیں ظاہر ہے ان کو عربی آتی ہے، وہ زیادہ الفاظ میں پڑھ سکیں گے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قائد الغر المحجلین، الصلاۃ والسلام علیک یا سید الانبیاء والمرسلین. علماء زیادہ پڑھ سکیں گے. جو غیر علماء ہیں وہ جو مشہور مشہور چیزیں ہیں وہ یاد رکھیں، تین چیزیں بہت مشہور ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، دوسرا الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، یہ بھی آپ کو یاد رہے گا، اور تیسرا الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. بس یہ تین چیزیں یاد رکھیں، اور اگر تین بھی یاد نہ رہے تو ایک ہی یاد رکھو، رسول اللہ. اور جب تک آپ کو وہاں کھڑا رہنے کا موقع ملے اور جب تک آپ کا دل کرے کہ میں درود پڑھتا رہوں، تو آپ پڑھتے رہیے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. بس محبت سے پڑھتے رہیں جب تک دل چاہے، جسے درود شریف پڑھتے ہیں تو جب تک دل چاہتا ہے پڑھتے ہیں، پھر چھوڑ دیتے ہیں، جب تک دل چاہے پڑھیں.
اور ادب کے ساتھ، بہت محبت کے ساتھ، اور اس تصور کے ساتھ کہ میں اس وقت اللہ کی کائنات میں جو سب سے افضل ذات ہے ان کے سامنے کھڑا ہوں، میں رحمت للعالمین کے سامنے کھڑا ہوں جو میری ماں سے بھی زیادہ مشفق ہے، اور میں اس وقت سب سے زیادہ خوبصورت شخصیت کے سامنے کھڑا ہوں اور وہ میرے سلام کو سن رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من صلی علیہ، جو شخص میرے اوپر درود بھیجتا ہے عند قبری، میری قبر کے پاس کھڑے ہو کر، سمیتو ہوں، میں خود اس کو سنتا ہوں. دور سے کوئی درود بھیجتا ہے تو فرشتوں کے ذریعے آتا ہے، وہاں پڑھتا ہے تو ڈائریکٹ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. تو کھڑے ہو کر سب سے پہلے ادب کے ساتھ سلام پڑھنا ہے. بھائی ایک بات سمجھ میں آ گئی، سلام پڑھنا ہے. سلام سے فارغ ہونے کے بعد نمبر دو، کتابوں میں بہت کچھ لکھا ہوا ہے مگر ہمارے زمانے کو سامنے رکھ کر کے آپ کو ایک آسان طریقہ یاد رہ جائے وہ میں بتلا رہا ہوں. نمبر دو، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. وہ تحیات والا جملہ ہے، وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، السلام علیک ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ. نمبر دو، اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں کی طرف سے بھی آپ پر سلام ہے اور فلاں کی طرف سے بھی آپ پر سلام ہے. جن جن لوگوں نے آپ کو سلام کہنے کے لیے کہا تھا، آپ کو جو یاد آتے جائیں سلام پیش کیجیے. میری طرف سے بھی سلام پیش کیجیے، ہماری بیوی کی طرف سے بھی سلام پیش کیجیے، ہماری والدہ بھی حیات ہیں ان کی طرف سے بھی سلام پیش کیجیے، میرے مشائخ، میرے اساتذہ، میرے سب دوست احباب، اس مجلس میں جتنے لوگ شریک ہیں ان سب کی طرف سے، پوری امت کی طرف سے سلام پیش کیجیے. تو پہلے اپنی طرف سے جب تک دل چاہے سلام پیش کرو، اس کے بعد دوسروں کی طرف سے، کہ اللہ ابراہیم کی طرف سے، اسماعیل کی طرف سے، احمد کی طرف سے، ہمارے امام صاحب کی طرف سے، میرے استاد جی کی طرف سے، میری پھوپھی کی طرف سے، میری والدہ کی طرف سے آپ سلام قبول کر لیجیے. اور جب نام ذہن میں نہ رہے تو اس کے بعد یہ کہیں کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان تمام لوگوں کی طرف سے آپ سلام قبول کر لیجئے جنہوں نے مجھے آپ کو سلام کہنے کے لیے کہا تھا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی، سلام پیش کیجیے. اور ساتھ میں اگر یہ بھی کہہ سکے تو بہت اچھا ہے، ان کا فائدہ ہوگا کہ ان سب نے آپ کو سلام بھی کہا ہے اور وہ آپ کی سفارش بھی مانگ رہے ہیں، وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ آپ ان کے لیے قیامت کے دن صرف شفاعت کیجیے. تو پہلے اپنا سلام، اس کے بعد دوسروں کا سلام، اس کے بعد نمبر تین، وہاں کھڑے کھڑے نمبر تین، تیسری بات، دو باتیں ہو گئی، اب تیسری بات یہ کہ وہاں کھڑے کھڑے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سے یہ کہیں، اگر آپ کو یاد رہے اور مستحضر رہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالی شانہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے کہ گناہ کرنے والے لوگ گناہ کر کے اگر آپ کے پاس آ جاتے اور پھر وہ اللہ سے معافی مانگتے اور آپ بھی ان کے لیے اللہ سے معافی مانگتے تو اللہ ان کو معاف کر دیتا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، گناہ کر کے آیا ہوں، آپ میرے لیے اللہ سے معافی مانگیے، میں بھی اللہ سے معافی مانگتا ہوں، پھر اللہ کی طرف توجہ کر کے استغفار پڑھیے، استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہ معاف کر دے. بس یہ تین کام کرنے کے ہیں، ان میں سے جو ہے تین کام کرنے کے ہیں وہ مستحضر رکھیے ذہن میں رہے. پہلا یہ کہ اپنا سلام پیش کرے، دوسروں کا سلام پیش کرے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیے کہ آپ ہمارے لیے استغفار کیجیے، خود بھی پھر استغفار کریں. پھر ایک قدم ادھر دائیں طرف ہٹائیں، دائیں طرف جب ہٹائیں گے ایک قدم دائیں طرف، تو دائیں طرف قدم ہٹائیں گے تو آپ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی طرف آپ پہنچ جائیں گے. تو پہلے شروع میں یہاں کھڑے ہیں اور ادب سے ایسے کھڑے ہو کر، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، اور پھر ایک قدم ایسے اٹھائیں ذرا لمبا سا تو آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سامنے آ جائیں گے. اور وہاں کہ السلام علیک یا خلیفۃ المسلمین، عربی میں یہ آپ السلام علیک یا خلیفۃ المسلمین. اور وہاں بھی اردو میں کہیں کہ میری طرف سے بھی سلام قبول ہو اور جن جن لوگوں نے آپ پر سلام کے لیے کہا ہے ان سب کی طرف سے سلام قبول ہو. ایک قدم اور اٹھائیں اور وہاں ایک السلام علیک یا امیر المؤمنین،
ان کا لقب خلیفۃ المسلمین ہے، ان کا لقب امیر المؤمنین ہے، اور وہاں بھی یہ کہیے کہ ان سب کی طرف سے سلام قبول ہو جنہوں نے آپ پر سلام بھیجا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہاں سے الگ ہو کر کے موقع ملے، آج کل تو مشکل ہوتا ہے، موقع ملے تو قبلے کی طرف لوگ اگر کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہوں تو وہاں دعا کریں، اور اگر مشکل ہے وہاں سے لوگوں کو ہٹایا جا رہا ہے تو مسجد میں کسی اور جگہ جا کر کے پیچھے جا کر کے پھر قبلے کی طرف رک کر کے دعا کریں. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پڑھنا یہ بہت اونچی نیکی کا کام ہے، اور اس کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو دعا کیجئے، دعا اپنے لیے، اپنے حج کی قبولیت کے لیے، حج کی آسانی کے لیے، زیارت کی قبولیت کے لیے، مدینہ کے قیام کے مبارک ہونے کے لیے، ہم سب کے لیے، پوری امت کے لیے خوب دعا کیجئے، اور اللہ سے مانگی، اور خاص طور پہ یہ مانگی کہ اللہ ایسا بنا دے جیسا تو دیکھنا چاہتا ہے، یہ اللہ ویسا بنا دے جیسا تو دیکھنا چاہتا ہے. یہ صلاۃ و سلام کا مختصر اور آسان طریقہ ہے. اب اگر کوئی ایسی شکل آ گئی کہ فاسٹ ٹریک ہی میں ہے آپ، ہوتا ہے ایسا کبھی، فاسٹ ٹریک میں ہے آپ، تو اگر فاسٹ ٹریک ہی میں ہے تو پھر اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ چل رہے ہیں اور کھڑا نہیں ہونے دیں گے، آپ کو چلنے کھڑا ہی نہیں ہونے دیں گے. تو ایسے چلتے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا خلیفۃ المسلمین، السلام علیکہ یا امیر المؤمنین، گزر جائیں، پھر دوسری مرتبہ پھر ٹرائی کریں، یہ بھی سلام ہو گئے، یہ مختصر طریقہ ہے سلام کا. تو وہاں ضد وغیرہ نہ کریں. اور اگر ایسی شکل کوئی پیش آ جائے، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ پورے سات آٹھ نو دس دن کے قیام میں اطمینان سے آپ کھڑے ہو کر کے سلام ہی نہ پڑھ سکیں، تو پھر فکر نہ کریں، سلام پیش کر دیجئے، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک سے قریب جہاں کہیں جگہ مل جائے، پیچھے دائیں بائیں وہاں بیٹھ کر کے درود شریف پڑھتے رہیں، اور دوسروں کے سلام بھی وہاں سے پہنچا سکتے ہیں. مسجد نبوی میں سے کہیں سے بھی دوسروں کے سلام آپ پہنچا سکتے ہیں، اور وہاں سے آپ اپنے سلام بھی پہنچا سکتے ہیں. بہرحال یہ صلاۃ و سلام کا طریقہ ہو گیا. اب مدینہ منورہ میں قیام رہے گا آپ کا، اس میں اس بات کا پورا خیال رکھنا ہے کہ مسجد نبوی کی کوئی نماز فوت نہ ہو. وہ چالیس نمازوں کا تو فضیلت ہے کہ جو شخص چالیس نمازیں متواتر طور پر مسجد نبوی میں ادا کرتا ہے کہ بیچ میں کوئی نماز فوت نہ ہو، تو اللہ تعالی شانہ جو ہے اس کو عذاب سے، جہنم سے اور عذاب سے نجات عطا فرماتے ہیں، اور اس کو نفاق سے بری فرماتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بس چالیس، وہ تو چالیس نماز کی فضیلت اس لیے ہے کہ چالیس نمازیں اگر کوئی پڑھے گا تو وہ اکیالیسویں اور بیالیسویں بھی پڑھے گا. بہت سے لوگ چالیس تک بہت اہتمام کرتے ہیں اور اکیالیسویں پھر ہوٹل میں پڑھتے ہیں، نہیں، یہ مراد نہیں ہے. چالیس نمازیں اگر پڑھنے کی سعادت مل جائے تو بہت اچھا ہے، اور مسجد نبوی میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارے، اس میں بیٹھ کر قرآن ختم کرنے کی کوشش کرے، ہر فرض نماز کے ہر نماز کے بعد 40 درود پڑھنے کی کوشش کرے، پھر ٹارگیٹ بنائے کہ روزانہ مجھے 1000 مرتبہ تو درود شریف پڑھنا ہی ہے. ٹارگیٹ بنائے کہ ہوٹل سے آتے ہوئے، ہوٹل سے جاتے ہوئے، ہوٹل میں آتے ہوئے میں درود پڑھوں گا، راستے میں درود شریف خوب پڑھے، خوب درود شریف پڑھے، اور کوشش کرے کہ روضۃم میں ریاض الجنہ میں بھی زیادہ سے زیادہ وقت گزرے. اگر اس میں نہ جا سکے تو آگے والا جو پرانا حصہ ہے نا، اس میں زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھنے کی کوشش کرے، اس لیے کہ صحابہ اسی میں نماز پڑھا کرتے تھے. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی مسجد ہے، دائیں طرف کا کچھ حصہ چھوڑ کر وہ لیفٹ ہینڈ سائڈ کا تقریباً 2/3 یا 3/4 حصہ جو ہے وہ صحابہ کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی مسجد ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کریں. بازار وغیرہ سے بچیں، ہوٹلوں میں عیاشی وغیرہ سے بچیں، لایانی وغیرہ میں بچیں، وہ سب کچھ یہاں ہو سکتا ہے، وہاں جو چیزیں ہو سکتی ہیں وہ یہاں نہیں ہو سکے گی. تو یہاں جو ہو سکتا ہے وہ وہاں نہ کریں، وہاں جو ہو سکتا ہے وہ کام کیجیے. اسی طرح وہ جو روضۃ من ریاض الجنہ ہے، اس میں اہم ستون ہیں، ان کے پاس بھی اگر موقع مل جائے تو 2-2 رکعت پڑھیں. اگر نہ ملے حج میں تو کوئی بات نہیں، روضۃ من ریاض الجنہ میں جگہ مل گئی، یہ بھی الحمدللہ غنیمت ہے. ہر نماز تکبیر اولا کے ساتھ پڑھیں، اور وہاں جب تک قیام ہے تو کم سے کم 1 مرتبہ، خاص طور پہ جمعہ کے دن جنت البقیع میں جائیں، اور وہاں جو لوگ مدفون ہیں مسنون طریقے کے مطابق ان کے لیے فاتحہ پڑھیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بھی وہیں ہیں،
اور اس کے بعد جو ہے وہ موقع پا کر کے جبل احد پر جائیں. اس لیے کہ جبل احد جو ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ وہ پہاڑ ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے اور مجھے اس سے محبت ہے. تو جبل احد پر جائیں, وہاں جو شہدا ہیں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ اور اسی طرح حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ, یہ سب حضرات وہاں مدفون ہیں, تو وہاں جا کر کے وہاں بھی فاتحہ پڑھیں سنت طریقے کے مطابق. بدعت کا کام ہمیں کوئی نہیں کرنا ہے. سنت طریقے کے مطابق کا مطلب یہ ہے کہ جہاں کہیں قبر ہو وہاں جائے آدمی, تو وہاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں, چار تین قل پڑھیں, اور پڑھ کر کے کچھ اور پڑھنا ہو تو پڑھیں اور ثواب پہنچا دیں جی. اور اللہ تعالی شانہ اسے دعا کریں کہ اللہ جیسے یہ تھے ویسے آپ ہمیں بنا دیجئے, اور ان کو ہماری طرف سے اور پوری امت کی طرف سے جزائے خیر ادا کیجئے. اور مسجد قبلتین ہے, اسی طرح جو ہے مسجد قبا ہے, وہاں بھی جانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت یہ تھی کہ سنیچر کے دن مسجد قبا جاتے تھے, اور مسجد قبا جا کر کے وہاں سورج طلوع ہو جانے کے بعد دو رکعت پڑھتے تھے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص وضو وغیرہ کر کے مدینہ منورہ سے یعنی جاتا ہے چاہے پیدل یا کار میں, اور مسجد قبا میں جا کر دو رکعت نفل پڑھتا ہے, تو اس کو عمرے کا ثواب ملتا ہے. اور اللہ آپ سنیچر کو یہ کام کریں گے تو عمرے کا ثواب بھی ملے گا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا اجر و ثواب بھی ملے گا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ فرماتے تھے کہ اللہ تعالی شانہ اگر مسجد قبا کو اٹھا کر کے یمن میں پہنچا دے تو میں سنیچر کو یمن تک جا کر کے دو رکعت سنت پڑھوں گا, دو رکعت نفل پڑھوں گا, اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے, آپ یہ کیا کرتے تھے. اور مدینہ منورہ میں جب تک رہے توبہ استغفار اپنے کاموں میں آدمی لگا رہے. یہ تو ہو گیا مردوں کے لیے. عورتوں کو وہی کام کرنا ہے, عورتوں کو جو مردوں کو کہا گیا ہے, صرف عورتوں کے لیے کچھ چیزیں ہیں جو ان کو ذہن میں رکھنی چاہیے. نمبر ایک, عورتوں کے لیے مسجد نبوی میں نماز پڑھنے سے زیادہ افضل اپنی قیام گاہ پر نماز پڑھنا افضل ہے عورتوں کے لیے. تو مستقل ہر نماز میں وہ آنے کی کوشش نہ کرے, خاص طور پہ جب بہت زیادہ رش ہوتا ہے, اس لیے کہ مردوں کے ساتھ اختلاط ہوتا ہے دھکا دھکی. اور جب مسجد نبی میں آئی ہوئی ہے نماز کا وقت ہو گیا تو نماز پڑھنے تو بھی کوئی حرج نہیں, نماز ہو جائے گی. عورتوں کے لیے مسجد میں آ کر نماز پڑھے تو نماز ہو جائے گی, لیکن ان کے لیے افضل اور پسندیدہ اور اللہ کو راضی کرنے والی چیز یہی ہے کہ وہ اپنے قیام گاہ پر پڑھیں. اگر عورتیں تقاضا ہی کریں تو آپ روکے نہیں ان کو, لیکن ان کو سمجھا سکتے ہیں آپ کے تمہارے لیے تو اسی میں فائدہ ہے. خاص طور پہ جب رش کا ٹائم ہو اس وقت تو ان کو مسجد میں نہیں جانا چاہیے, بہت مشکل ہوتا ہے. اور پھر مسجد نبوی میں تو الگ الگ ہیں, حرم شریف میں تو سب ایک ہی ساتھ جیسے ہیں, تو عورتیں بیچ میں آ جاتی ہیں, مردوں کی نماز بھی خراب ہوتی ہے. برحال عورتوں میں ایک تو یہ ہے کہ ان کے لیے افضل یہ ہے کہ مسجد نماز اپنی ہوٹل میں بھی پڑھے. دوسری چیز عورتوں کے لیے یہ ہے کہ وہ مردوں کی طرح 24 آورز سلام پڑھنے کے لیے نہیں جا سکیں گے, ان کے لیے مخصوص اوقات ہیں, وہ وہاں جا کر کے پتا چل جائے گا. تین وقت ہیں, ان تین وقت میں کھلتا ہے ان کے لیے, وہ دروازے کھلتے ہیں. اور وہ تو عورتیں عموماً کرتی ہیں کہ جب ان کا وقت آتا ہے تو بہت شور شرابہ کرتی ہوئی دوڑ بھاگ کرتی ہوئی جاتی ہیں, وہ پوری مسجد نبوی جو ہے وہ ہلنے لگ جاتی ہے, اتنا شور اور بالکل آگے چلی جاتی ہیں. تو دیکھا دیکھی میں ہر عورت ایسا کرے گی کہ بھئی یہ تو اسی طرح سب کر رہے ہیں ورنہ میں تو پیچھے رہ جاؤں گی. تو میری بہنوں کی خدمت میں, ماؤں کی خدمت میں میری گزارش یہ ہے, میری بیٹیوں کی خدمت میں, کہ آپ جو ہیں سب سے پہلے ذہن میں یہ رکھے کہ یہ اللہ کا گھر ہے, اور اللہ کا وہ گھر ہے جس میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں. اس لیے یہاں پر تو مجھے بہت زیادہ ادب کرنا چاہیے. اس ادب کے ساتھ اور وقار کے ساتھ آپ چل کر کے آگے بڑھیں, اور جہاں آپ کو جگہ مل جائے وہاں آپ اپنی نمازیں وغیرہ اور صلاۃ و سلام پڑھنا شروع کر دیں. اور جیسے جیسے پھر عورتیں اٹھتی چلی جائیں جہاں تک آپ پہنچ سکے پہنچیں, انشاءاللہ ادب کرنے کی وجہ سے پیچھے رہ کر کے آپ جو عبادت کریں گی, پیچھے رہ کر کے ادب کر کے پیچھے رہ کر آپ جو عبادت کریں گی تو آپ کو وہ چیزیں ملیں گی جو بے ادبی کے ساتھ آگے جانے والی عورتوں کو نہیں ملے گا, بلکہ بے ادبی کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ محروم بھی ہو جائے. اس لیے عورتوں کے لیے تیسری بات یہ ہے کہ عورتیں تو ہماری طرف بالکل سامنے آ نہیں سکیں گی, بہت ہجوم ہوتا ہے,
جہاں کہیں ہیں وہیں سے سلام پڑھیں، جو طریقہ ابھی بتلا ہے جہاں ہیں وہیں سے پڑھیں، ایک ہی جگہ سے بھی تینوں کو سلام پہنچایا جا سکتا ہے. تیسری بات، عورت اگر حالت حیض میں ہے تو وہ مسجد میں نہیں آ سکے گی، تو وہ ایسا کرے کہ اپنی ہوٹل پر رہ کر کے اپنے تمام معمولات کو پورا کرے سوائے نماز کے اور سوائے قرآن مجید کی تلاوت کے، اور ذکر و اذکار خوب کریں اور درود شریف خوب پڑھیں، خوب درود شریف پڑھیں. اور رات کے وقت اگر ان کے شوہر وغیرہ ان کو باہر باہر سے ایسے مسجد نبوی سے گھمائیں یا وہاں کہیں گنبد خضرا نظر آتا ہو وہاں، تو ان کے دل میں اور زیادہ رغبت پیدا ہوگی، تو درود شریف وغیرہ پڑھیں. یہ جو ہے مختصر مدینہ منورہ کی زیارت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کے آداب بیان کیے گئے. اب ایک چیز رہ جاتی ہے کہ جب تک قیام ہے وہاں تک جب بھی دل چاہے اپنے دل ہو، ایک تو ہے نا کہ آدمی ایسا کہ ہر نماز کے بعد سلام پڑھنے کے لیے جانا ہے اور بالکل خشک سلام، ایسا نہیں، جب دل چاہے، مگر دن میں کم سے کم ایک مرتبہ جانا چاہیے اور جا کر کے اسی طرح سلام پڑھے. اور میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ میری طرف سے بھائی ہر حاضری پر سلام پیش کریں، اگر یاد آ جاؤں تو درخواست تو کر ہی دینا چاہیے، تو اللہ تعالی شانہ قبول فرمائے. آپ سب میرے مشائخ، میرے اکابر جو زندہ ہیں، ان سب کی طرف سے بھی سلام پیش فرمائے. اور پھر جب واپسی کا وقت ہوگا تو آخری سلام پڑھنا ہے، تو آخری سلام میں بھی کوئی فرق نہیں ہے. آخری سلام میں صرف اتنا ہے کہ دل دماغ کو یہ سمجھانا ہے کہ یہ آخری سلام ہے اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد دوبارہ موقع نہ ملے، تو آخری سلام پڑھنا ہے. اور آخری سلام میں بھی کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا خلیفۃ المسلمین، السلام علیک یا امیر المؤمنین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، جتنی مرتبہ موقع ملے پڑھتے رہو. پھر باہر نکل کر قبلے کی طرف منہ کر کے یا پیچھے مسجد میں کہیں جا کر کے، لیکن آخری سلام سے پہلے بھی دو رکعت نماز پڑھ لیجیے، اگر مکروہ وقت نہ ہو تو دو رکعت نماز پڑھیں، سلام پڑھیں اور سلام پڑھ کر کے نکل جائیں. بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ آخری سلام میں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، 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 جب فارغ ہو جائیں تو ایسا کہیں کہ الوداع یا رسول اللہ، الوداع یا رسول اللہ، یعنی اب ہم ودا ہو رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. بعض علماء نے یہ لکھا ہے. اس پر سے مجھے میرے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد آتی ہے. میرے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں جب آخری سلام پڑھنے کے لیے جاتا ہوں، دیکھو بزرگوں کے پاس بیٹھنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ایسا کوئی گر مل جاتا ہے کہ اس سے بہت بڑا نفع ہو جاتا ہے. حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں جب آخری سلام پڑھتا ہوں تو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سے فارغ ہونے کے بعد الوداع یا رسول اللہ نہیں کہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ الوصال یا رسول اللہ. اور الوصال کا معنی الگ ہونا نہیں، الوصال کا معنی مل جانا. تو میں یہ کہتا ہوں الوصال یا رسول اللہ، یعنی مطلب یہ کہ نیت دل میں یہ کرتا ہوں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو میں جسم کے اعتبار سے آپ سے الگ ہو کے جا رہا ہوں، مگر دل کے اعتبار سے مجھے اپنی ذات کے ساتھ ملا لیجئے، اور ایسا ملا لیجئے کہ جنت تک الگ نہ ہو. تو میں الوداع نہیں کہتا، میں کیا کہتا ہوں؟ الوصال یا رسول اللہ، الوصال یا رسول اللہ، الوصال یا رسول اللہ. اور اس کے بعد جو ہے دعا سے دعا کرے اپنی قبولیت کے لیے، سفر کی آسانی کے لیے، اور دعا کر کے جب روانہ ہوں آپ تو جب تک ہو سکے گاڑی میں بیٹھ کر کے بھی جہاں تک مسجد نبوی نظر آئے تو مسجد نبوی کے اوپر نظر رہے، جب تک گنبد خضرا نظر آئے گنبد خضرا پر نظر رہے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوں تو بہنے دیں، اور خوب درود شریف پڑھیں. اور درود شریف پڑھتے پڑھتے مدینہ منورہ سے نکلیں. یہ دعا خوب کیجئے گاڑی میں بھی، مسجد نبوی میں بھی، کہ اللہ بار بار یہاں لائیے، بار بار قبولیت کے ساتھ لائیے، اور اے اللہ جب آخری سانس نکلنے والا ہو اس وقت یہیں پر مجھے موت دیجیے. اگر دل سے دعا ہوگی تو اللہ ضرور قبول فرمائیں گے. اب سفر سے واپس آنا ہے، اب ختم ہو رہا ہے. مدینہ منورہ میں قیام کے دوران کیا کرنا ہے وہ سب ہو گیا. واپس جو آنا ہے واپس، تو کچھ لوگ مدینہ منورہ سے واپس آئیں گے، کچھ لوگ مکہ مکرمہ سے واپس آئیں گے. واپسی میں دو کام کرنے ہیں، اپنی کوتاہیوں کا سوچ کر استغفار خوب کرنا ہے، اور یہ کام ہر نیک عمل کے بعد کرنا ہے. دعوت و تبلیغ میں چلے گئے 40 دن کے لیے، اب واپس لوٹ رہے ہیں، تو ایک کام یہ کرنا ہے کہ یہ اللہ آپ نے یہ موقع دیا تھا 40 دن کا، مجھ سے قدر نہیں ہوئی اس کی، کوتاہی ہو گئی، استغفر اللہ استغفر اللہ. اپنے شیخ کے پاس چلے گئے ایک ہفتے کے لیے، ایک مہینے کے لیے، 10 دن کے اعتکاف کے لیے، اپنی مسجد میں اعتکاف کر لیا،
جب ختم ہو جائے استغفار کرو، اے اللہ قدر نہیں کر سکا. تو ایک کام یہ کرنا ہے کہ اپنی کوتاہیوں پر استغفار کرنا ہے، اور دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ جو کچھ توفیق ملی ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. ہر اچھے کام کے بعد استغفار اور حمد و ثنا، استغفار اور حمد و ثنا. تو جب آپ واپس آئیں گے تو ایروپلین میں بھی گھر کا خیال آئے گا، مکہ مکرمہ کا خیال آئے گا، گھر کا خیال آئے گا، مدینہ منورہ کا خیال آئے گا. تو جب جب بھی مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کا خیال آئے تو فوراً استغفار کیجئے کہ اللہ آپ نے اتنا اچھا موقع نصیب کیا تھا لیکن میں کچھ کر نہیں سکا، استغفر اللہ استغفر، لیکن اے اللہ تو یہاں تک لایا، جو کچھ ہوا اس پر میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، اللہم لک الحمد ولک الشکر. یہ کرتے کرتے آنا ہے. یہاں گھر پہنچنے کے بعد، گھر پہنچنے کے بعد سب سے پہلی چیز جو کرنی ہے وہ یہ کہ اخلاص باقی رہے اس کا خیال رکھنا ہے. بغیر ضرورت کے وہاں ہم سے جو کچھ اچھے کام ہوئے ہیں وہ بیان نہیں کرنے کے. کبھی کبھی بغیر ضرورت کے ہم بیان کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو ایسا لگے کہ ارے بڑے اونچے قسم کے آدمی ہیں نا. بغیر ضرورت کے حج کا تذکرہ نہ ہو، بغیر ضرورت کے وہاں جو عبادتیں ہوئی ہے، بھائی ہم نے 50 طواف کیے، 5 طواف کیے، کسی اور کو بتلانے کی کیا ضرورت ہے، وہاں کا تذکرہ نہ ہو. اخلاص کے ساتھ جانا ہے، وہاں بھی اخلاص کو رکھنا ہے، واپس آنے کے بعد بھی موت تک اخلاص پر رکھنا ہے. اور یہ صرف حج اور عمرے کا نہیں، جو بھی ہم نیک عمل کریں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص، ایک ایسا اللہ توفیق دیتے ہیں کہ رات کو اٹھ کر کے چپکے چپکے ایسا اچھا عمل کر لیتا ہے کہ بیوی کو بھی پتہ نہیں چلتا، اور یہ عمل ایسا ہوتا ہے کہ اس کو جنت میں لے جانے والا ہوتا ہے. لیکن وہ صبر کرتا ہے، صبر کرتا ہے، صبر کرتا ہے، صبر کرتا ہے، کبھی کبھی 10 سال کے بعد کہتا ہے کہ ایک بات ہے جو آج تک میں نے کسی کو کہی نہیں ہے، وہ تم کو بتا رہا ہوں. ایک دن رات کو میری آنکھ کھل گئی، بیوی کو بھی پتا نہیں، میں اٹھا اور اٹھ کر کے میں نے لمبی لمبی نفلیں پڑھی اور اللہ سے جو دعا میں نے کی اور اس وقت جو کیفیت تھی، 10 سال کے بعد عمل کو برباد کر دیا. 10 سال کے بعد. اس لیے اخلاص ہر عمل میں باقی رکھنا، یہ بہت مشکل کام ہے. اخلاص، اخلاص باقی رہے نمبر ایک. نمبر دو، نمبر دو، وہاں کی جو تکلیفیں ہوئی ہیں اس کا ذکر نہ کریں. دیکھو یہ تو سفر میں، ہر سفر، انڈیا جاتے ہیں تو بھی تکلیف ہوتی ہے، پاکستان جاتے ہیں تو بھی تکلیف ہوتی ہے، امریکہ جاتے ہیں تو بھی تکلیف. میں بہت سفر کیے، میں نے ہر جگہ تکلیف ہوتی ہے، لیکن دوسری جگہ پر جاتے ہیں تو شیطان ہم سے برائی نہیں بلواتا، وہاں جاتے ہیں تو شیطان ہم سے بلواتا ہے تاکہ ہمارے اعمال خراب ہو نمبر ایک، اور نمبر دو لوگ خوف زدہ ہو جائیں اور حج کرنے کے لیے جائیں نہیں. وہاں کی اچھی اچھی باتیں کرو، بری باتیں نہیں کرنی کہ حرمین شریفین میں کے سفر کی. ہمیں یہ سوچنے کا، ہمیں یہ سوچنے کا، دیکھو جو کپڑا صاف ستھرا ہوتا ہے نا، اسے جب دھوبی دھوتا ہے تو ایسا دھو کر کے فارغ ہو جاتا ہے. بھائی ہمارے ہاتھ جو ہیں، فروٹ اگر کھایا ہے تو فروٹ میں چکناہٹ نہیں ہوتی، تو یوں کر کے ہاتھ دھو لیتے ہیں، اور چکنی چیز کھاتے ہیں، سموسے پکوڑے، تو برابر رگڑ جائیں گے نہیں جی. تو ہمیں ایسا سمجھنے کا کہ مجھے تکلیف اس لیے ہوئی ہے کہ میں چکنا ہو کر آیا ہوں، اگر میں گناہ سے پاک صاف ہو گیا تھا تو اللہ مجھے رگڑ دے نہیں، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ مجھے رگڑ کر مجھے پاک کر کے لوٹا رہے ہیں. تو تکلیف مجھے پہنچی ہے میرے گناہوں کی وجہ سے، تو یہ ضروری نہیں کہ دوسروں کو بھی پہنچے گی. اس لیے وہاں کی یہ ایک دوسری بات، دو باتیں ہو گئی. تیسری بات یہ ہے، تیسری بات، ایک تو اخلاص باقی رکھنا ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہاں کی بری بات نہ ہو. تیسری بات یہ ہے، تیسری بات کہ پورے دین کو زندگی میں لانا ہے. اس لیے کہ حج مبرور اسی کو کہتے ہیں کہ جس کے بعد زندگی میں تبدیلی آئے. تو اگر ایک شخص حج کے لیے گیا اور واپس آنے کے بعد پہلے جیسا ہی رہا، پہلے بھی جھوٹ بولتا تھا، اب بھی جھوٹ بولتا ہے، پہلے بھی جمعہ ٹو جمعہ، اب بھی جمعہ ٹو جمعہ، اس کا مطلب ہے کہ حج قبول نہیں ہوا. زندگی میں تبدیلی آئے تو سمجھنا چاہیے کہ حج مبرور اور حج مقبول نصیب ہوا ہے. تو ہر حاجی کو دیکھنا چاہیے کہ حج سے آنے کے بعد کون سی برائی میری زندگی میں نکلی. تو ہر حاجی آنے کے بعد اپنی زندگی کا محاسبہ کرے، بلکہ وہاں بیٹھ کے مسجد نبوی اور حرم شریف میں بیٹھ کے محاسبہ کرے اور ایک بک میں باقاعدہ لکھے کہ میری زندگی میں یہ یہ برائیاں ہیں اور میں ان سے توبہ کر کے جا رہا ہوں، اور واپس جانے کے بعد پوری کوشش کروں گا کہ ان برائیوں سے مجھے نجات ملے. اور واپس آنے کے بعد علماء کی مجلسوں میں بھی بیٹھو،
اس لیے کہ بہت سی برائیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ہماری زندگیوں میں ہوتی ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ ہم قانون سے واقف نہیں. تو علماء کی محفلوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ حرام ہے، یہ واجب ہے، یہ فرض ہے، تو پھر ہمیں توبہ کرنے کا موقع ملے گا. تو علماء کی محفلوں میں ہمیں بیٹھنا ہے، اور علماء کی محفلوں میں بیٹھنے کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم چھوڑ نہیں سکتے، جیسے حسد ہے، وہاں سے توبہ کر کے آئے مگر یہاں آنے کے بعد دیکھا کہ نہیں چھوٹ سکتا. کینہ ہے، وہاں سے نیت کر کے پکی آئے تھے کہ اب میں کینہ نہیں رکھوں گا. تو ایسی بیماریوں کے لیے جو ہم سے چھوٹتی نہیں، ہمیں مشائخ جن سے ہم بیعت ہوتے ہیں ان کی طرف رجوع کرنا پڑتا ہے. تو علماء سے جو ہے ہمیں راستہ ملتا ہے، اور مشائخ سے منزل تک پہنچنے کا طریقہ ملتا ہے. یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں. تو ہمیں ایک کام یہ کرنا ہے کہ واپس آنے کے بعد اپنی زندگیوں میں مکمل تبدیلی لانی ہے، پورا دین اپنی زندگی میں لانا ہے. اور پورا دین لانے کے لیے ہمیں علم کی ضرورت ہوگی، تو علماء کی مجلسوں میں ہفتے میں ایک مرتبہ کسی عالم کی مجلس میں 15-20 منٹ کے لیے بیٹھنے کا معمول بناؤ. ہفتے میں ایک مرتبہ 15-20 منٹ. میں تو آج کل لوگوں کو یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت بزی لائف ہو گئی ہے سب کی بھائی، تو آپ کی مسجد کے امام صاحب اگر ایک گھنٹے کے لیے بولتے ہیں تو آپ 15-20 منٹ بیٹھ کر کے چلے جاؤ. بالکل نہیں بیٹھے، اس سے تو اچھا ہے نا کہ 15 منٹ میں کچھ تو معلوم ہوگا آپ کو، اور جب آپ کو اس کا نفع معلوم ہوگا تو خود بخود آپ بیٹھنا شروع کریں گے. مگر اچھے عالم کو ڈھونڈو، جس کی نظر ہو شریعت کے مسائل وغیرہ کے اوپر، اور آپ کی صحیح رہنمائی کر سکے قرآن اور حدیث کی روشنی میں اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں. اور جن گناہوں میں ہم مبتلا ہیں اور وہ چھوٹ نہیں رہے ہیں، میرے بھائیوں، دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے. اپنے بیعت جو ہوتے ہیں، بیعت یہ برکت کے لیے نہیں، بیعت ہونے کا تو مطلب یہ کہ جیسے ہم جی پی کے ساتھ رجسٹرڈ ہوتے ہیں، تو بیعت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کی رہنمائی میں پورے دین پر چلوں گا، اور جہاں کہیں کوئی ایسی بات آ جائے گی کہ میں عمل نہیں کر پاؤں گا تو آپ کے پاس آ کر کے بتلاؤں گا، تو آپ مجھے طریقہ بتلائیں گے. تو جیسے میں نے کہا کہ علماء کی مجلسوں سے ہمیں راستہ ملتا ہے، اور مشائخ اور بزرگوں کے ساتھ تعلق رکھنے سے، بیعت ہو کر کے ان سے رہنمائی لینے سے اس راستے پر چلنے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے. تو یہ واپس آ کر کے محنت کرنی ہے. بلکہ میں تو آپ سے یہ کہوں گا کہ وہ چونکہ شروع میں بالکل میں نے کہا تھا کہ توبہ کر لیجئے تمام گناہوں سے، ابھی سے محنت شروع کر دیجئے، اور یہ ہمارے اندر یہ فکر رہے. کس کی فکر؟ پورے دین کے زندگی میں آنے کی فکر رہے، علماء کی صحبت میں بیٹھ کر علم حاصل کرنے کی فکر رہے، اور مشائخ سے اپنی اصلاح کرانے کی فکر رہے. یہ دین کی فکر، آخرت کی فکر، علم کی فکر، اصلاح کی فکر، اس کے لیے دعوت و تبلیغ کے ساتھ اپنے آپ کو مربوط کیجئے، تاکہ جب آپ دعوت کے لیے نکلیں 3 دن کے لیے، 40 دن کے لیے، 10 دن کے لیے، یہ فکر آخرت پیدا ہوگی کہ مجھے اپنی آخرت بنانا ہے، مرنا ہے ایک دن، تو پھر خود یہ شوق پیدا ہوگا کہ جائز ناجائز تو مجھے معلوم نہیں، چلو علماء کے پاس بیٹھتے ہیں، میرے اندر یہ کینہ ہے، حسد ہے، چلو اپنے شیخ کی طرف رجوع کرتے ہیں. تو یہ سارے کام ہمیں کرنے ہیں، اور مرنے سے پہلے پہلے اللہ کو منہ دکھانے کے قابل ہونا ہے. اللہ تعالی شانہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرماوے. آپ سب حضرات کے لیے، اور اس سال جتنے لوگ حرمین شریفین جا رہے ہیں حج کے لیے یا عمرے کے لیے یا قیامت تک جتنے لوگ جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسان فرمائے، سب کو اللہ تعالیٰ قبولیت والا راستہ بتائے، اور سب کی رہنمائی فرمائے، اور ان کو مقبول اور مبرور حج نصیب کرے. جن حضرات نے ارادے کیے ہیں اللہ تعالیٰ رکاوٹوں سے بچائے، انہیں وہاں پہنچا دے اور مکمل دیندار بنا کر کے واپس لوٹائیں. اور جن لوگوں پہ حج فرض ہے مگر ہمت نہیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بہت توفیق دے. اور جو لوگ جانا چاہتے ہیں مگر وسائل نہیں ہیں، دنیا میں لاکھوں غریب لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی اسباب پیدا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ شانو ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، دین سے وابستہ رکھے، صراط مستقیم پر رکھے، اور حسن خاتمہ نصیب کرے. اور اللہ پوری امت مسلمہ، پوری امت مسلمہ کے دلوں میں آخرت کی فکر پیدا کرے، اور دین کی فضاؤں کو اللہ تعالیٰ شانہ پورے عالم میں عام فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.